خود ہی کا سر رہنہا، لا الہ الا اللہ، خود ہی ہے تیغ فساں، لا الہ الا اللہ۔ یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، سنم کدا ہے جہاں، لا الہ الا اللہ۔ کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، فریب سود و زیاں، لا الہ الا اللہ۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتانے وہم و گما، لا الہ الا اللہ۔ یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، بتانے وہم و گما، لا الہ الا اللہ۔ خرد ہوئی ہے زمان و مکان کی زناری، نہ ہے زمان نہ مکان، لا الہ الا اللہ۔ اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان، لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اللہ بزرگ و برتر کے لیے، جو ہمارا خالق، ہمارا مالک، ہمارا پالنہار ہے۔ بے حساب لا تعداد درود و سلام مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر، کہ آپ ہی کے طفیل کارخانہ قدرت رما دوا ہے۔ اللہم صلی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا میزبان سمیر احمد، اور آپ ملاحظہ کر رہے ہیں اے آر وائی کیو ٹی وی کی اسکرین پر احساس قربانی ٹیلی تھون اپیل 2024۔ اس خصوصی ٹیلی تھون ٹرانسمیشن کے ساتھ ہم پھر سے آپ کے دلوں پر دستک دینے آئے ہیں، کہ اگر آپ کے قلوب میں جذبہ خدمت خلق ہے، اور آپ کو اللہ رب العزت نے ضرورت سے سوا عطا کیا ہے، آپ کو صاحبان ثروت و دولت، صاحبان استطاعت بنایا ہے، تو یہ جو رائٹ پلیٹ فارم ہے کہ اگر آپ غربا کی، فقراء کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، ان کی مدد کرنا چاہتے ہیں، اپنی محبتیں ان تک پہنچانا چاہتے ہیں، تو پھر یہ صحیح اور رائٹ پلیٹ فارم ہے۔ الحمدللہ گزشتہ 15 سال سے خدمت انسانیت میں مصروف عمل، احساس نے نہ کہ صرف یہ بیڑا اٹھایا کہ وہ خدمت انسانیت کے لیے جو کچھ بن سکا وہ کرے گا، بلکہ الحمدللہ کامیابیوں کے مائل سٹونز آپ نے اچیو ہوتے ہوئے دیکھے الحمدللہ۔ کیونکہ اس ادارے نے صرف یہ انٹینشن، یہ نیت نہیں رکھی کہ وہ خدمت انسانیت کرے گا، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اپنی پوری ٹیم کو ایفیشنٹ بنایا، اس کو ٹرین کیا، اور پوری ٹرانسپیرنسی کے ساتھ، پوری آنیسٹی کے ساتھ، پوری ایفیشنسی کے ساتھ جب خدمت خلق کے لیے پہلا قدم احساس نے بڑھایا، تو جب ارادے سچے ہوں، جذبے سچے ہوں، نیت میں خلوص ہو، تو اللہ رب العزت ایسی ہی برکت اس میں ڈالتا ہے کہ آج آپ دیکھتے ہیں دنیا بھر میں جہاں ممکن ہوتا ہے کہ اگر ہم انسانیت کو اس کے دکھوں کا مداوع کر سکیں، اس کے زخموں پر مرہم رکھ سکیں، کسی کی ضرورت کو پورا کر سکیں، کسی کی مشکل کو آسان کر سکیں، کسی اداس چہرے پر مسکراہٹ بکھیر سکیں، کسی بھوکے تک کھانا پہنچا سکیں، کسی پیاسے تک پانی پہنچا سکیں، کوئی اگر مسجد کی تلاش میں ہے، اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہے، تو وہاں مسجد تعمیر کرا سکیں۔ الحمدللہ آپ دیکھیں کہ پیدائش سے لے کر موت تک جتنے بھی شعبے ہیں، کوشش کی ہے احساس نے کہ تقریباً تمامی شعبہ جات میں خدمت انسانیت کے حوالے سے اپنا کردار ادا کرے۔ الحمدللہ آج جو آپ کو ہم زحمت دے رہے ہیں، آج آپ گزشتہ بلکہ چند ایام سے یہ جو آپ ٹیلی فون ٹرانسمیشن ملاحظہ کر رہے ہیں، اس کا ایک ہی مقصد ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی ایک اور عظیم الشان قربانی 2024 انڈر دی امبریلا آف احساس ایک بار پھر انعقاد اس کا ہونے جا رہا ہے، اور ہمیں امید ہے انشاءاللہ جو ہمارے پریویس جو ریکارڈز ہیں، گزشتہ جتنے بھی ریکارڈز ہم نے بنائے ہیں، وہ تمام بریک ہوں گے، اور اس بار بھی آنے والے ایام نحر یعنی کہ عید قرباں پر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں، اللہ کے حضور، اللہ کی راہ میں بے شمار ذبیحے قربان کیے جائیں گے، اور ایک بار پھر الحمدللہ اس سے حاصل ہونے والا گوشت ان غربا، ان ضرورت مندوں تک، ان فقراء تک پہنچایا جائے گا کہ جو اس کے مستحق ہیں، اور پورا ہی سال یہ وہ طبقہ ہوتا ہے ناظرین، نادار طبقہ، مفلس طبقہ۔ آپ فوٹیجز میں، ویژولس میں ملاحظہ بھی کر رہے ہیں کہ پسماندہ علاقے ہیں، کچے مکان ہیں، اور جس طرح کے انوائرمنٹ آپ اس وقت اپنے فوٹیجز میں ملاحظہ کر رہے ہیں، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس انداز سے انہوں نے گزشتہ سال اے آر وائی کیو ٹی وی سے منسلک، احساس سے منسلک جو ہمارے ریپریزنٹیٹیوز ہیں، ان کو ویلکم کیا ہے۔ یعنی کہ ہو سکتا ہے میں اور آپ، کیونکہ اللہ کا بڑا کرم ہے، ہم پورا سال ہی جس دن جس پہر دل کرتا ہے کوئی بھی اچھے ڈش بنا کر کھا لیتے ہیں، لیکن یہ وہ طبقہ ہے کہ جس کے لیے دو وقت کی روٹی کا حصول بڑا مشکل نظر آتا ہے،
اور اگر دال بھی بن جائے تو بڑا شکر کر کے کھاتے ہیں، لیکن اگر گوشت پہنچ جائے تو یہ شاید میرے اور آپ کے لیے جو کہ روز گوشت کھانا جن کے لیے عام سی بات ہے ان کے لیے عام سی یا چھوٹی سی بات ہو، لیکن ان کے لیے بہت بڑی بات ہے۔ ان کے لیے واقعی میں عید قربان پر اگر کوئی سب سے بڑا تحفہ کوئی ان کے گھر تک پہنچا سکتا ہے تو وہ گوشت ہے، قربانی کا گوشت ہے۔ تو اس کی تعداد جتنی زیادہ ہوگی ذبیحوں کی، گوشت بھی اتنا حاصل کرنا ممکن ہو سکے گا، اور جتنا زیادہ گوشت کا حصول ہوگا اتنا زیادہ جب تقسیم و ترسیل ہوگی تو زیادہ سے زیادہ غرباء اور فقراء اس سے استفادہ کر سکیں گے۔ تو ہم یہ اپیل کر رہے ہیں آپ سے کہ آئیے احساس کے اس پلیٹ فارم سے، اذان دی جا رہی ہے، صدا لگائی جا رہی ہے، آئیے اب اس نادار اور ضرورت مند طبقے کے لیے جو ہمارے ہی مسلمان بہن اور بھائی ہیں، جیسے ہم عید کی خوشیاں منانے کا اہتمام کر رہے ہیں، انتظام کر رہے ہیں اور اس میں مصروف عمل ہیں، ہر کوئی جوش و جذبے کے ساتھ اور پورے وقار کے ساتھ اور پورے جوش و جذبے کے ساتھ، ذوق و شوق کے ساتھ سنت ابراہیمی کی ادائی کے لیے اپنی کمر کس چکا ہے، تو وہیں کیوں نہ ہم اللہ کی راہ میں ذبیحے بھی قربان کریں اور اس قربانی کو عظیم تر بنائیں، یا یوں کہیے کہ اس قربانی کا جو حقیقی لطف ہے وہ حاصل کریں، اور وہ کیا کہ اس قربانی کے ساتھ ہم ایثار کا بھی مظاہرہ کریں، اور وہ کیا ہے کہ ایک طرف اللہ کی راہ میں ذبیحہ قربان ہو اور حاصل ہونے والا گوشت جس میں آپ کو شریعت اجازت دیتی ہے کہ وہ آپ پورا بھی رکھ سکتے ہیں، تین حصے کر کر، ایک خود اپنے پاس، ایک رشتہ داروں کے یہاں، اور تیسرا غربا فقراء کے اندر۔ لیکن تیسرا ایک اور پہلو یہ بھی ہے کہ کیوں نہ اس قربانی کی، حقیقی قربانی کا مزہ اور لطف ہم لیں کہ جتنا بھی حاصل ہونے والا گوشت ہے ہم ان کو پہنچا دیں کہ جو پورا سال اس سے محروم رہتے ہیں، کیونکہ الحمدللہ اللہ کے کرم اور توفیق سے ہم پورا سال ہی گوشت سے استفادہ کرتے ہیں، لطف اندوز ہوتے ہیں، جب دل کرتا ہے کھا لیں، تو ان تک پہنچ جائے، ان کے دسترخوان پر یہ پہنچ جائے کہ جو اس کے سب سے زیادہ مستحق ہیں، تو پھر آپ دیکھیں حقیقی لطف آپ کو اس قربانی کا آئے گا۔ احساس آپ کے لیے، اگر آپ مدد کرنے کے لیے، اس کار خیر میں کنٹریبیوٹ کرنے کے لیے تیار ہیں، تو احساس آپ کے لیے بڑا کام آسان بھی کر دیتا ہے، اور خاص طور پر میں ایڈریس کرنا چاہتا ہوں، اس وقت ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں، اپیل کرنا چاہتا ہوں، جو ابروڈ میں ہمارے مسلمان بہن اور بھائی ہیں، مخیر حضرات ہیں، صاحبان ثروت و دولت ہیں، صاحبان نصاب ہیں، اللہ نے ان کو ضرورت سے سیوا عطا کیا ہے، فائنینشلی دے آر ویری مچ اسٹیبلشڈ اینڈ اسٹرانگ، دس از دا رائٹ ٹائم فار دیم، دس از دی گولڈن اپرچونیٹی فار دیم، دے نیڈ ٹو کم فارورڈ اینڈ اسٹارٹ ہیلپنگ سچ نیڈی اینڈ سفرنگ پیپل ہو آر سفرنگ فرام ہنگر، ہو آر سفرنگ فرام تھرسٹ، اینڈ ہو ویٹ ایچ اینڈ ایوری ایئر ایٹ دی آسپیشیس اوکیجن آف عید قربان، کہ اس بار بھی عید قربان پر احساس کے نمائندے آئیں گے اور ہمارے لیے بہت بہترین انداز سے گوشت لے کر آئیں گے۔ تو آئیے ان مسلمان بہن اور بھائیوں تک گوشت پہنچانے کا مل کر انتظام کریں، اہتمام کریں، کلیکٹیو ایفرٹس کریں۔ اجتماعیت میں اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے، آپ نے قربانی کرنی ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ اگر آپ کا تعلق یو کے کی کسی اسٹیٹ سے ہے، یو ایس اے کی کسی اسٹیٹ سے ہے، یو اے ای کی کسی اسٹیٹ سے ہے، آپ دنیا بھر سے کسی کارنر سے اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں، قربانی تو آپ نے کرنی ہے اگر آپ صاحب نصاب ہیں، لیکن جس طرح کا انوائرمنٹ وہاں پر ہوتا ہے، جس طرح کے ریسٹرکشنس ہوتی ہیں، رولس ریگولیشنس ہوتے ہیں، تو جس طرح ایشین کنٹریز میں اسپیشلی پاکستان میں قربانی ہوتی ہے، ویسے آپ کے لیے قربانی کرنا یقیناً کافی ناممکن ہے، اور اس کے لیے باقاعدہ سلاٹر ہاؤسز اور بڑا ایک الگ سا انتظام ہے، لیکن ود ڈیو ریسپیکٹ یہ قربانی جو یہاں پر ہوتی ہے اس میں اس طرح کے رولس ریگولیشنس اور ریسٹرکشنس اور یہ تمام چیزیں نہیں ہوتی، پروٹوکولس نہیں ہوتے، لیکن آپ کی یہ قربانی اگر احساس کے پلیٹ فارم پر یہاں پر ہو جاتی ہے تو ایک تو یہ آپ کے لیے آسانی ہے، دوسرا کہ آپ نے اگر فرض کر لیں کہ وہاں پر سلاٹر ہاؤس میں یا جو بھی وہاں کے رولس ریگولیشنز کے مطابق آپ نے وہاں پر قربانی کر لی، اب ہوتا یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی 3-4 من کا آپ نے بیل کاٹا ہے، کوئی گائے کاٹی ہے، اب اس سے حاصل ہونے والا گوشت ہے، تو قرب و جوار میں ظاہر سی بات ہے آپ کئی کلو میٹر کا بھی ایک ریڈیس لے لیں تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہوگا اس گوشت کی تقسیم، کیونکہ آپ کو نہ وہاں پر اس طرح سے مسلمان غربا مل رہے ہیں، نہ آپ کے کوئی اعزاء اقربا بہت بڑی تعداد میں وہاں موجود ہوتے ہیں، تو پھر آپ کے لیے ایک دوسرا جو بڑا مرحلہ مشکل آپ کے لیے، جو بڑی سیکنڈ جو ایک کروشل سچویشن ہوتی ہے، وہ یہ کہ اب اس کی تقسیم و ترسیل کیسے ہو، کس انداز سے بانٹیں، کیسے بانٹیں۔ تو احساس میں سمجھتا ہوں ایسے لوگوں کے لیے بہت گولڈن اپرچونیٹی ہے کہ آپ سے ہم یہ کمٹمنٹ کر رہے ہیں کہ بھائی ہم یہ بار اپنے کندھوں پر لینے کے لیے تیار ہیں کہ تمام شرعی تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے، اپنے علماء کی اور مفتیان کرام کی نگرانی میں تمام پروٹوکولز کو ملحوظ رکھتے ہوئے بہترین قربانی کا جانور بھی ہوگا اور اس کے شرعی تقاضوں کے مطابق اس کو قربان بھی کیا جائے گا، اور بہت ہی منظم ٹیم ہے ہماری، بڑی آرگنائز، بڑی ٹرین ٹیم ہے جو کہ اس کا گوشت پھر بنانے کا پورا اہتمام ہوتا ہے،
آپ لائیو جو ہے نا ٹرانسمیشن بھی عید قربان کے موقع پر ملاحظہ کرتے ہیں ہر سال انشاءاللہ اس سال بھی کریں گے, اور پھر اس کے بعد اس کی تقسیم و ترسیل پہلے سے ریسرچ کی ہوتی ہے کہ کون کون سے گھروں میں کون کون سے مستحقین ہیں, کہاں کہاں کن کن علاقوں میں, پسماندہ علاقے, دیہی علاقے, کچی بستیاں جہاں پر آپ سمجھ لیں جھوپڑیاں تک موجود ہیں, وہاں تک الحمدللہ ہمارے نمائندے پہنچتے ہیں. تو آپ دیکھیں کتنا بہترین یہ آپ کے لیے ایک آسان طریقہ ہے اپنی قربانی بھی اللہ کی راہ میں پیش کرنے کا, اور پھر اس سے حاصل ہونے والا گوشت اتنے زیادہ ضرورت مندوں تک پہنچانے کا. تو میں دل سے آپ سے کہہ رہا ہوں کہ یو آر مور دین ویلکم, آگے آئیے, اور آج بھی آپ نے یہ ثابت کرنا ہے الحمدللہ کہ مسلمان قوم جب غریبوں کے لیے, ضرورت مندوں کے لیے اس کو آواز دی جاتی ہے تو اللہ کے کرم اور توفیق سے یہ اٹھ کھڑی ہوتی ہے, اور جس قدر ہوتا ہے یہ اس میں کانٹریبیوٹ کرتے ہیں, تعاون کرتے ہیں. آج بھی ہم آپ کی محبتوں کے منتظر ہیں. قربانی ان پاکستان, اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی جانب سے قربانی پاکستان میں ہو تو فور اے فل کاؤ یو آر سپوز ٹو ڈونیٹ 560 یو ایس ڈالرز, فور اے شیئر ان کاؤ یو آر سپوز ٹو پے 80 یو ایس ڈالرز, فور اے گوٹ ان فور ٹو سیکریفائس ان پاکستان یو آر سپوز ٹو ڈونیٹ 175 یو ایس ڈالرز, قربانی ان انڈیا فور اے فل کاؤ 259 یو ایس ڈالرز, شیئر ان کاؤ 37 یو ایس ڈالرز, گوٹ 160 یو ایس ڈالرز اف یو وانٹ ٹو ہیو دس قربانی ان جموں اینڈ کشمیر یو آر سپوز ٹو پے 574 یو ایس ڈالرز ان آرڈر ٹو سیکریفائس اے فل کاؤ, اف یو ڈونیٹ 82 یو ایس ڈالرز شیئر ان کاؤ کین بی کنٹریبیوٹیڈ ان قربانی, اف یو ڈونیٹ 195 یو ایس ڈالرز اے شیپ ول بی سیکریفائزڈ ان دا وے آف اللہ آن دی آسپیشیس اوکیزن آف عید قربان. اف یو آر واچنگ اس from any state of UK, you are supposed to donate £455 for a full cow in Pakistan, £65 for a share in a cow in Pakistan, £135 for a goat in Pakistan. If you want to have this qurbani in India, you are supposed to donate £175 for a full cow, £25 for a share in a cow, and £120 for a goat in India. If you want to have this qurbani in Jammu and Kashmir, £455 for a full cow, £65 for a shear and a cow, and £150 for a sheep to be sacrificed in the way of Allah on the auspicious occasion of Eid Qurma. Alhamdulillah, hasbe maamool, hasbe riwayat, guftugu karne ke liye, aap تک قرآن اور حدیث کی روشنی پہنچانے کے لیے, ایک موٹیویشن بھی پہنچانے کے لیے کہ خدمت خلق کے لیے اللہ رب العزت نے ہمیں ہم سے کیا انعامات کا وعدہ کیا, اگر ہم صاحب استطاعت صاحب نصاب ہیں اور ہم پھر بھی ضرورت مندوں کی کفالت نہ کریں, ان کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں ہم قدم نہ بڑھائیں, اور ہم بخل سے کام لیں, کنجوسی سے کام لیں, اور اللہ نے جہاں جہاں رقم اپنی خرچ کرنے کا, آپ کو جو رزق عطا کیا ہے اس رزق میں سے خرچ کرنے کا آپ کو حکم فرمائے ہیں, اگر آپ وہ نہیں کرتے تو پھر اس کے لیے کیا وعیدیں آتی ہیں. مختلف جہتوں سے ہم قربانی کے فلسفے بھی بات کرتے ہیں, قربانی ہے کیا, اس سے ایک بندہ مومن جو صاحب نصاب قربانی کرتا ہے اس کو کیا برکتیں حاصل ہوتی ہیں, کیا اجر و ثواب ملتا ہے, مختلف پہلوؤں سے گوشوں سے بات کرتے ہیں تاکہ ایک طرف غریبوں کی مدد کے لیے اس اجتماعی قربانی میں آپ کی محبتیں بھی شامل ہوتی رہیں, اور دوسری طرف قرآن و حدیث کی روشنی بھی پہنچتی رہے. حضرت علامہ مولانا احمد سعید نورانی صاحب تشریف فرما ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خیر مقدم ہے حضرت آپ کا, جزاک اللہ خیرہ. اور آپ کے ساتھ تشریف فرما ہمارے ہر دل عزیز بہت خوبصورت گفتگو کرتے ہیں, سماجی حوالے سے ایک بڑا نام ہے, اور ایسے لوگوں کو دعوت دینے کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ وہ شخصیت ہیں کہ جن کی زندگی کی کچھ دہائیاں خدمت خلق میں صرف ہوئیں الحمدللہ, یہ کریڈٹ ان کو جاتا ہے, اللہ نے یہ سعادت ان کو عطا فرمائی ہے. رانا اشفاق رسول خان صاحب موجود ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام, بہت شکریہ. کیسے ہیں سر؟ ٹھیک ہے ماشاء اللہ. آپ کو دیکھ کر ہمارا بھی پیٹریوٹیزم ماشاء اللہ جب جھنڈا نظر آتا ہے نا, تو ابھی بہرحال لوگ میچ بھی دیکھ رہے ہیں پاکستان انڈیا کا, تو یہ بڑا رائٹ ٹائم ہے کہ ایک اچھا پیٹریوٹک میسج بھی آپ کی جانب سے چلا گیا ماشاء اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اور مسند حسان پر قبیلہ حسان سے تعلق رکھنے والا ایک خوبصورت خوش الحان خوش گلو شناخوا وقار رضا قادری ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ کا بھی خیر مقدم, جزاک اللہ. اور علامہ صاحب آپ کی اجازت سے حسب روایت حمد باری تعالیٰ سے آغاز کریں. جی وقار بھائی, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کعبے کی رونق کعبے کا منظر اللہ اکبر اللہ اکبر, دیکھوں تو دیکھے جاؤں برابر اللہ
اکبر اللہ اکبر تیرے کرم کی کیا بات مولا تیرے حرم کی کیا بات مولا تا عمر لکھ دے آنا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر حمد خدا سے تر ہے زبان کانوں میں رس گولتی اذانے بس ایک صدا آ رہی ہے برابر اللہ اکبر اللہ اکبر حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا کبھی میں حرم کو حیرت سے خود کو کبھی دیکھتا ہوں اور دیکھتا ہوں کبھی میں حرم کو لایا کہاں مجھ کو میرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر اور مانگی ہے میں نے جتنی دعائیں منظور ہوں گی مقبول ہوں گی میزاب رحمت ہے میرے سر پر اللہ اکبر اللہ اکبر اور بھیجا گے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے بھیجا ہے جنت سے تجھ کو خدا نے چوما گے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے اے حجر اسود تیرا مقدر اللہ اکبر اللہ اکبر یاد آ گئی جب اپنی خطا خطائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں یاد آ گئی جب اپنی خطائیں اشکوں میں ڈلنے لگی التجائیں رویا غلافِ کعبہ پکڑ کر اللہ اکبر اللہ اکبر مولا سبھی اور کیا چاہتا بس مغفرت کی عطا چاہتا ہے
بخشش کے طالب پہ اپنا کرم کر. اللہ اکبر اللہ اکبر. کعبے کی رونق کعبے کا منظر. اللہ اکبر اللہ اکبر. سبحان اللہ ماشاءاللہ. وقار بھائی کیا بات ہے آپ کی. اور احساس قربانی 2024 سرنامہ کلام میں نے آپ سے عرض کیا قربانی کے حوالے سے اجتماعی قربانی میں زیادہ سے زیادہ محبتیں آپ کی شامل ہونی چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں ذبیحے اللہ کی راہ میں قربان ہوں اور زیادہ سے زیادہ غربا اس سے استفادہ کر سکیں. وہیں میں چاہتا ہوں آپ سے یہ ریکویسٹ کرنا کہ ہینڈ پمپس کے حوالے سے بہت زیادہ ضرورت ہے. ایسے کئی ایریاز ہیں جہاں پر میلوں چل کر پیدل چل کر ہمارے مسلمان بہن بھائیوں کو بچوں کو بہنوں کو جانا پڑتا ہے ماؤں کو جانا پڑتا ہے اور پھر کہیں جا کر اگر پانی ملتا بھی ہے تو اس قدر آلودہ اور پولیوٹڈ پانی ہے کہ میں اور آپ شاید اس پانی سے ہاتھ بھی دھونا پسند نہ کریں اور وہ ان کو بحالت مجبوری پینا پڑتا ہے کیونکہ پانی زندگی ہے اور آپ کو پتہ ہے کہ زندگی کے سروائیول کے لیے بہت ضروری ہے. لیکن بہرحال اس قدر بیماریوں کا پھر ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے. بہرحال یہ ساری جو سچویشن ہے اس میں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ پانی وہاں پر پہنچانا صاف پانی یہ کس قدر ضروری ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں آپ میں سے کسی نے بھی اگر ایک ہینڈ پمپ لگایا تو یہ آپ کے لیے بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے جب تک خلق خدا وہاں سے سیراب ہوتی رہے گی. میں اکثر یہ بات کہتا ہوں بڑا موٹیویٹ کرتی ہے. حدیثوں میں آیا ہمیں جو علماء کرام نے بتایا کہ ایک گناہگار عورت ایک کتے کو اس نے پانی پلایا احساس کیا. یہاں پر احساس کی ہی بات ہو رہی ہے احساس کا پلیٹ فارم ہے. احساس ہی آپ کو یہ صدا دے رہا احساس ہوا اس کو کہ یار یہ کتا تو بڑا پیاسا ہے اور یہ ہانپ رہا ہے گرمی سے پیاس سے تو اس نے اس کو پانی پلایا. بس ادھر پانی پلایا اللہ نے اس کو بخش دیا اس کی مغفرت کر دی. تو اگر ایک جانور کو پانی پلانے پر اللہ اس کا احساس کرنے پر اللہ تعالیٰ بخش دے وہ بھی گناہگار کو سخت گناہگار کو تو پھر آپ دیکھیے کہ اگر ہم اپنے مسلمان بہن اور بھائیوں کے کھانے پینے کے لیے اگر اہتمام کریں گے ان کا احساس کریں گے ایسے علاقے جہاں پر اس قدر تکلیف اٹھانی پڑتی ہے لوگوں کو پانی کے حصول کے لیے اور پھر بھی صاف پانی کا حصول ممکن نظر نہیں آتا وہاں کوئی اگر ہینڈ پمپ لگا کر اپنے مسلمان بہن اور بھائیوں تک پانی پہنچا رہا ہے تو انشاءاللہ میرا یہ عقیدہ ہے کہ پھر بروز حشر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حوض کوثر سے پانی پلا رہے ہوں گے اپنے پیارے پیارے ہاتھوں سے تو پھر وہ ایسے لوگوں کو تو کیسے پھر نظر انداز کیا جاتا ہے. تو چن چن کر میرے آقا انشاءاللہ ایسے لوگوں کو ضرور پانی پلائیں گے جنہوں نے اتنا احساس لوگوں کا کیا ہوگا کہ اگر اللہ نے ان کو صاحب استطاعت بنایا تو انہوں نے پانی کا انتظام کیا سبیلوں کا انتظام کیا ہینڈ پمپس لگائے اور اس کے ساتھ ساتھ راشن بیگس بھی ہم چاہتے ہیں کہ آپ کی جانب سے ہمارے ان غربا اور ہمارے فقراء مسلمان بہن اور بھائیوں تک پہنچیں جو اس وقت ضرورت مند ہیں اور اللہ کی حکمت اس کی قدرت کا انتظام کہ ان کو محروم رکھا ہے اس چیز سے اور صبر پر اللہ رب العزت ان کو آزما رہا ہے. لیکن یاد رکھیں صرف آزمائش میں وہ طبقہ نہیں آزمائش میں آپ بھی ہیں کیونکہ آپ کو شکر پر آزمایا جا رہا ہے کہ میں نے ان کو ان کی ضرورت سے زیادہ عطا کیا تو کیا انہوں نے اس میں سے ان کا حصہ دیا جو اس کے حقدار تھے جو اس کے مستحق تھے. تو ہماری بھی باس پرس ہونی ہے ہماری بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی ہے ہمارا بھی حساب ہونا ہے. تو ہمیں اس کے لیے اس شکر کے لیے تیار رہنا ہے اور جتنا ہو سکے جتنا ممکن ہو سکے اس فہرست میں اپنا نام ضرور لکھوائیں کہ کل جب سوال ہو کہ جب ضرورت مند تمہیں پکارتے تھے تم ان کی مدد کرتے تھے یا نہیں تو کم سے کم ہم اللہ کے حضور یہ عرض کر سکیں مولا کہ تیرے کرم سے تیری توفیق سے تیرے یہ دیے ہوئے مال میں سے جو بن سکا جب ضرورت پڑی کسی کو تو ہم نے یہ تیرے کرم سے تیری عطا سے دیا. تو کم سے کم اس فہرست میں اپنا نام ضرور لکھوائیں کہ ہم نے ہاں ہینڈ پمپس لگوائے ہم نے راشن بیگس پہنچائے ہم نے اس اجتماعی قربانی میں جس کا گوشت تمام کا تمام فقراء اور غربا میں تقسیم ہونے کی بات ہو رہی تھی تو ہم نے حقیقی قربانی کا مزہ اور لطف لینے کے لیے ہم نے ایسے پلیٹ فارم پر اللہ کے حضور یہ قربانی کے لیے ذبیحے بھی پیش کیے. علامہ احمد سعید نورانی صاحب تشریف فرمائے اور ابتدائی گفتگو حضرت کی طرف سے آپ کی جانب جائے گی. حضرت میں چاہتا ہوں کیونکہ آپ کو پتہ ہے ٹرینڈ ایک وتیرا ہے YQ TV کا کہ لوگوں تک علم کی روشنی پہنچتے رہے قرآن و حدیث کے علوم پہنچتے رہیں تو ابتدا میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کی موٹیویشن کے لیے ایک انداز تھا صحابہ کرام کا آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کرنے کا. میں وہی سوال ایک آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ قربانی ہے کیا اور اس سے ہمیں ملتا کیا.
بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد، ماشاءاللہ بڑا خوبصورت سوال آپ نے کیا ہے جی، اور اس کو میں خوبصورت اس انداز میں کہوں گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے جب یہ سوال ہوا نا کہ حضور قربانی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہ تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ واہ واہ، سبحان اللہ۔ اچھا، اس کا جواب یہ بھی تھا کہ یہ اللہ کی طرف سے فریضہ ہے۔ ذرا دونوں میں دیکھیے گا، واہ واہ، یہ اللہ کی طرف سے فریضہ ہے، جواب یہ بھی تھا، لیکن سرکار فرماتے ہیں کہ یہ تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ سبحان اللہ۔ تو در حقیقت اس طرف جو ہمیں لے کر گئے نا کہ یہ جد امجد کی سنت ہے، تو مقصود یہ تھا کہ ایک تو تم قربانی کرو، اور دوسرا قربانی میں بھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو آباد کرو۔ واہ واہ، یہ ایک خوبصورت طریقہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا، اور پھر صحابہ کرام نے بھی حضور سے یہی سیکھا نا کہ اللہ رب العالمین کی عبادت جو کرنی ہے وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب لوگوں کی محبت میں ڈوب کر کرنی ہے۔ واہ واہ واہ، اللہ رب العالمین، جی دونوں چیزیں اس کے اندر آئیں گی، اللہ رب العالمین کی عبادت بھی ہوگی اور اللہ تعالیٰ کے محبوب لوگوں کے نقش قدم پر چلنے کا سلسلہ بھی تو ہوگا۔ اور اسی کی طرف فرمایا نا کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، وگرنہ بندہ دعا تو کر رہا ہے کہ رب ذوالجلال تو مجھے صراط مستقیم دے، تو صراط مستقیم تو وہی راستہ ہے جو اللہ کا راستہ ہے، آپ اللہ سے مانگیں اور پھر آپ یہی دعا کریں کہ اللہ مجھے اپنے راستے پر چلانا۔ لیکن بندہ یہ بھی عرض کرتا ہے، اور ہر نماز میں یہ عرض کرتا ہے، ہر رکعت میں یہ عرض کرتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اے رب ذوالجلال صراط مستقیم ہو اور پھر وہ تیرے محبوب لوگوں کا راستہ ہو۔ اللہ، ٹھیک ہے نا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے، گویا کہ تم آج بھی قربانی کرو تو اس کے اندر تلاش جو کرنی ہے وہ اللہ کے حبیب کی محبت کرنی ہے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ اس کا اندازہ اسے کریں، وہ ابھی حمد پڑھ رہے تھے حضرت، تو اس کے اندر وہ شعر کیسے تھا کہ چوما ہے تجھ کو میرے مصطفیٰ نے، اے حجر اسود تیرا مقدر۔ حالانکہ حجر اسود یہ وہ عظیم الشان پتھر ہے کہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب نبی کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے بتایا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خانہ کعبہ کو تعمیر کیا تھا اپنے پیارے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مل کر، تو جب اس کی بنیاد قد آدم سے زیادہ ہوئی نا، تو اب ظاہر ہے کہ بلندی کی طرف جانے کے لیے حاجت تھی، تو آپ نے اپنے بیٹے سے فرمایا کہ بیٹا کوئی ایسا پتھر لاؤ جس پر کھڑا ہو کر میں اس کی اوپر کی چنائی کر سکوں۔ تو وہ پتھر تلاش کرنے کے لیے جب نکلے نا، تو جبریل امین ان کے راستے میں آئے حضرت اسماعیل کے راستے میں، اور ان سے فرمانے لگے کہ آؤ میں ایک نشاندہی کرتا ہوں پتھر کی طرف، وہ پتھر تم زمین سے نکال کر لاؤ۔ جبریل امین جا کر انہوں نے ایک مقام پر کھڑا کر دیا، کھدائی کی تو وہاں سے دو پتھر برآمد ہوئے۔ تو یہ ان دونوں کے بارے میں آتا ہے کہ یہ دونوں پتھر وہ تھے جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جنت سے دنیا میں تشریف لائے تھے، تو یہ دونوں پتھر اپنے ساتھ لے کر آئے تھے۔ اچھا ایک پتھر جو تھا اس کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کھڑے ہو کر تعمیرات شروع فرما دی، صحیح، اور دوسرے پتھر کے بارے میں جبریل امین نے نشاندہی کی کہ یہ پتھر جو ہے یہ خانہ کعبہ کی تعمیر جب مکمل ہو جائے تو اس کی دیوار میں نصب کر دیا جائے۔ تو وہ جس پر کھڑے ہو کر آپ نے تعمیر کی اسے مقام ابراہیم کہتے ہیں، ایسے ہی۔ اچھا وہ پتھر اگرچہ پتھر تھا، لیکن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ معجزہ کہ آپ کے نرم سے قدم جب اس پر لگے تو وہ پتھر آپ کے لیے نرم ہو گیا۔ جن اللہ نے یہ شرف عطا کیا ہے وہ حرمین طیبین کی زیارت کے لیے حاضر ہوئے تو انہوں نے وہ مقام ابراہیم دیکھا ہے، وگرنہ ہمیں فوٹوز وغیرہ میں دوسری چیزوں مل جاتا ہے، اور جو نہیں جا سکے اللہ تعالیٰ انہیں یہ سعادت بار بار عطا فرمائے، وہاں پر جائیں اور یہ مقام دیکھیں۔ آپ نے دیکھا کہ اس پتھر کے اندر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے قدمین مبارک نصب ہیں، گویا کہ وہ نرم ہو گیا اور آپ کے قدم اس کے اندر لگے، نقش اور نقش ہو گیا اس کے اندر۔ اچھا دوسرا پتھر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی دیوار کے اندر نصب فرمایا، وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس وقت خانہ کعبہ کی دیوار میں نصب فرمایا، اور جدید تعمیرات ہوتی رہیں، تو لاسٹ مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، وہ واقعہ معروف ہیں جب حضور 25 سال کے تھے تو وہ تنازع کھڑا ہو گیا، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ مسئلہ حل کیا تھا، آپ نے وہ پتھر خانہ کعبہ کے دیوار کے اندر نصب فرمایا۔ ٹھیک، تو ایک روایت ملتی ہے حضرت فاروق اعظم کی، جی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود کے سامنے آئے، حجر اسود کو بوسہ دیا، اور بوسا دینے کے بعد تھوڑا سا پیچھے ہٹ کے نا آپ حجر اسود سے کہتے ہیں کہ اے حجر اسود، اچھا یہ چیز ذہن میں رہے کہ یہ وہ حجر اسود ہے جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ وہ پتھر ہے کہ جو اس کو چوم لیتا ہے
تو یہ پتھر اس کے گناہوں کو اپنے اندر جذب کر لیتا ہے، وہ بندہ گناہوں سے پاکیزہ ہو جاتا ہے۔ اور آپ نے فرمایا کہ جب یہ دنیا میں آیا تھا نا، یہ وائٹ کلر کا تھا، خوبصورت تھا، سفید تھا، لوگوں کے گناہوں کو جذب کرتے کرتے یہ کالا ہو گیا، تو حضرت اسود وہ اس لیے۔ تو حضرت فاروق اعظم نے اس کو بوسا دیا، بوسا دینے کے بعد پیچھے ہٹے نا، تو آپ فرماتے ہیں کہ حضرت اسود میں تجھے کبھی نہ چومتا اگر تجھے میرے مصطفیٰ نے نہ چوما ہوتا۔ یہ وہ عظیم پتھر ہے کہ جو جس جو بوسا لے لے تو اس کے گناہوں کو جذب کر لیتا ہے، لیکن فاروق اعظم نے اس کے بوسے کے اندر بھی رسول اللہ کی اتباع کو تلاش کیا، حضور کی غلامی کو، حضور کی نسبت کو تلاش کیا۔ تو ہم جب قربانی کرتے ہیں تو اس قربانی کے اندر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس نسبت کو تلاش کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب سوال ہوا نا کہ حضور قربانی کیا ہے، تو آپ نے فرمایا کہ قربانی تمہارے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے۔ اللہ اکبر، سلامت رہے علامہ صاحب، سلامت رہے۔ حضرت میں رانا صاحب، یہی بات جو میں نے سرنامہ کلام میں کی کہ کیا یہ واقعی میں گولڈن اپرچونیٹی نہیں ہے، خاص طور پہ اب روڈ میں رہنے والے ہمارے مسلمان بہن اور بھائیوں کے لیے جو صاحبان ثروت و دولت، صاحبان استطاعت ہیں، کہ احساس ان کے لیے جانور کی خریداری سے لے کر اور گوشت غربا تک پہنچانے تک کے جتنے مراحل ہیں، اس کو پوری ایفیشنسی آنیسٹی کے ساتھ جس طرح الحمدللہ پایہ تکمیل تک پہنچاتا ہے، کیا فرمائیے گا؟ میں سمجھتا ہوں بہت خوش قسمتی ہے ان لوگوں کے لیے جو قربانی کرنا چاہتے ہیں اور اپنے علاقے کے حالات کی وجہ سے ایسا کر نہیں پاتے۔ ٹھیک، تو احساس نے جو ذمہ داری اٹھائی ہے وہ ان لوگوں کے لیے بڑی اہمیت کی حامل ہے کہ وہ اس پلیٹ فارم سے اپنے غریب پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے یہ جو فریضہ ہے، اس کے بدلے میں جو گوشت پہنچایا جاتا ہے، خواہش سب کی ہے، وہاں رہنے والوں کی بھی بڑی خواہش ہے، کاش ہم کریں، ہم لیکن حالات واقعات وہاں کے ایسے ہیں وہ یہ سب کچھ کر نہیں پاتے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ احساس کی بہت بڑی ذمہ داری اٹھائی ہے انہوں نے، اور یہی مقصد ہے، مطلب کسی کا بھلا کرنا، کسی کی بات کو آسان کر کے آگے پہنچانا۔ تو ویسے سوشل ورکر میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے، بہت بڑا احسان ہے ان لوگوں پر جنہوں نے قربانی کرنی ہوتی ہے لیکن کر نہیں پاتے، اور ہم ان کے لیے یہ سہولت فراہم کرتے ہیں۔ اور جس انداز سے ہم گزشتہ کئی سالوں سے دیکھ رہے ہیں، ماشاء اللہ احساس اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے کہ جانور بھی خوبصورت، ان کی دیکھ بھال بھی خوبصورت انداز سے، بہت اچھے انداز، اور پھر تمام مفتیان کی موجودگی میں تمام شرعی تقاضے پورے کرتے ہوئے یہ قربانی کا فریضہ سر انجام دیا جاتا ہے۔ اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ گوشت قربانی ہو گئی، بہت گوشت آ گیا، کرے تو کیا کرے، اس تک کی تلاش ایک بہت بڑا کارن آج کل کے زمانے میں۔ اس میں بھی اگر احساس والے اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے گھر گھر جا کر نہ صرف گوشت پہنچا رہے ہیں بلکہ اور طریقے کار سے بھی کھانے بھی پکا کے دے رہے ہیں، باہر بھی پارٹیاں بھی کر رہے ہیں، ایسے ہی، تو میں سمجھتا ہوں اس کو کرتے رہنا چاہیے، لوگوں کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور بڑھ چڑھ کر اس کار خیر میں حصہ لینا چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات ابھی سعید صاحب نے فرمایا کہ یہ سنت ابراہیمی ہے، آپ کے دل میں ایک جو جذبہ ہے، ایمانی ہے، اس کی تکمیل بھی بڑے ایسے طریقے سے ہو رہی ہے۔ اللہ، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاملات کو بہتر سے بہتر انداز میں کریں تاکہ مستحق جو ہے، جو سالوں سے گوشت نہیں کھاتا، مطلب ہمارے تجربے میں تو بہت ساری باتیں ہیں کہ لوگوں کو پورا پورا سال گوشت کی ڈش نصیب نہیں ہوتی، اور پھر اس موقع پر ہمارے لوگ، ورکر، کارکن، آپ کے احساس کی ٹیم جس طرح لوگوں کے گھروں تک پہنچا کے دروازہ کھٹکھٹا کے عزت احترام کے ساتھ، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کارنامہ ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کا آپ سب کو اجر دے، ہم سب کو اس کا اجر دے۔ ہم بھی اسی کوشش میں رہتے ہیں، آپ کے پلیٹ فارم سے بھی ہم بھی لوگوں سے درخواست کرتے ہیں، اور میرا چونکہ مشن یہی ہے کہ غریب کا بھلا ہو جائے، کسی بھی انداز سے ہو جائے، آمین، باتوں سے ہو، عمل سے ہو، بھاگ دوڑ سے ہو، کسی کی ضرورت پوری ہو جائے۔ تو ہمیں تو سچی بات بہت مزہ آتا ہے اس کار خیر میں حصہ لے کر، بھاگ دوڑ کر کے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ
سلامت رکھے اور آپ کی خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور ناظرین حقیقت ہے کہ اگر آپ پاکستان میں ہم دیکھیں کہ جو شہر ہیں تو ان کو اگر تقسیم کیا جائے نا تو کچھ شہر ایسے ہیں کہ جو آپ سمجھ لیں کہ یا بلکہ یوں کہہ لیں کہ پاکستان کو آپ دو حصوں میں تقسیم کر لیں, ایک جو ہے ہمارا اربن ایریا ہے اور ایک رورل ایریا ہے. تو جو شہری علاقے ہیں تو وہاں تو جب قربانی ہوتی ہے نا تو آپ سمجھ لیں کہ وہاں پر جو رہنے والے غربا ہیں, فقراء ہیں, ضرورت مند ہیں, تو ان کو سم ہاؤ الحمدللہ اچھی تعداد میں, اچھی مقدار میں ان کو گوشت پہنچ جاتا ہے اور وہ کسی بھی طور یہ گوشت کا حصول ممکن بنا لیتے ہیں. لیکن جو دیہی علاقے یہاں پر ہیں وہاں یہ پرابلم ہے کہ کئی کلومیٹر دور تک, کیونکہ گاؤں دیہات ایک مطلب سیریز چل رہی ہے, تو اب وہاں پر کئی کلومیٹر دور تک قربانی نہیں ہوتی, اور کہیں ہو بھی رہی ہے تو بڑی اکا دکا ادھر ادھر. تو ان کے لیے ہمارے شہری جو ماحول ہوتا ہے نا قربانی کے موقع پر, ویسا ماحول وہاں نہیں ہوتا. وہاں پر یہ حقیقت ہے دور دور تک کوئی قربانی کرنے والا نہیں ہوتا, اس لیے گوشت بھی نہیں ان کو میسر آتا. اور اس وجہ سے ایسے موقع پر بھی یہ طبقہ, کیونکہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یار ہم یہ دیکھتے ہیں کہیں پر لائن لگی ہوئی ہے, کہیں ویسے ہی کوئی گوشت قربا میں تقسیم کر رہا ہے تو یار پہنچ جاتا ہوگا عید قربا پر, ایسا نہیں ہے. احساس نے میں سمجھتا ہوں کہ سونے پہ سہاگا کر دیا کہ وہ نہ کہ صرف آپ سے اپیل کر کے آپ کو اس محبت میں کار خیر میں احساس شامل کر رہا ہے, بلکہ یہ گوشت کوئی شہری علاقوں میں نہیں تقسیم کر دیا جاتا ہے, بلکہ ان علاقوں کو لوگوں کو تحقیق کے بعد چننا اور سلیکٹ کرنا اور ڈھونڈنا, جو ضرورت مند ہیں, جو ڈیزرونگ لوگ ہیں, وہ اپنی جگہ ان علاقوں کا چناؤ کرنا, ان علاقوں کو سلیکٹ کرنا کہ جو بہت پسماندہ علاقے ہیں جہاں پر دور دور تک کچی بستیاں ہیں, دور دور تک دیہات ہیں, دیہی ماحول ہے اور وہاں پر قربانی اس طرح اس انداز سے نہیں ہوتی, ان گھروں تک کچی بستیوں میں جا کر گوشت کی تقسیم. یہ کمال ہے احساس کا الحمدللہ, تاکہ دینے والے بھی, آپ لوگ فوٹیجز میں ملاحظہ کرتے ہیں ماشاء اللہ کہ دینے والے کا دل بڑا ہوتا ہے کہ نہیں یار احساس کے ساتھ کام کرنے میں یہ ہے کہ ہر طریقے سے بڑی شفافیت کے ساتھ, بڑے منظم انداز سے, بڑی قابلیت کے ساتھ یہ گوشت ہمارا ان مستحقین تک پہنچاتے ہیں کہ جو تحقیق کے بعد سب سے زیادہ ڈیزرونگ لوگ ہیں, سب سے زیادہ ضرورت مند ہیں. تو آئیے ایک بار پھر ہم مل کر کچھ اداس چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے کا سامان کریں, کسی کی تکلیف کو اس سے دور کرنے کا سامان کریں. جو کچھ بن سکے اللہ نے جو آپ کو توفیق دی ہے, کوانٹٹی ڈزنٹ میٹر, کوالٹی میٹرس. آپ بھلے سے کم دیں, آپ ایک شیئر شامل کریں, دو شیئر کریں, ایک گائے کریں, واٹ ایور یو کین افورڈ آپ کر سکتے ہیں, لیکن بس اس فہرست میں اپنا نام آپ نے آج ضرور لکھوانا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ قربانی کے جو جانور ذبیحے آپ یہاں پر نوٹ کروا رہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ہینڈ پمپس کے حوالے سے بھی اور اس کے علاوہ جو راشن بیگس ہیں اس کے حوالے سے بھی آپ کی محبتیں اسی طرح جاری رہنی چاہیے. اور یہ سارا جو گلدستہ سجا ہے, یہ ساری جو خوشبو آپ تک پہنچ رہی ہے, اور یہ کار خیر کے لیے جس انداز سے خدمت خلق کے لیے آپ کو آواز دی جا رہی ہے, یہ ساری بہاریں, یہ سب کچھ, یہ ساری کاوش, یہ ساری خدمت, یہ سب کا سب آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کی روشنی کا ہی نتیجہ ہے. تو آئیے پھر ایک بار پھر آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ بے کس پناہ میں ہم گزارش کرتے ہیں محمد وقار صاحب سے کہ ہدایہ عقیدت پیش کریں. بسم اللہ. تاجدار مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے گئے, تاجدار مدینہ کے جلوے جن کے دل میں سمائے ہوئے گئے, دور رہ کر وہ قرب آشنا ہے, دل مدینہ بنائے ہوئے گئے, جن کو ان کی توجہ نے پالا ان گداؤں
کیا پوچھتے ہو, وہ زمانے پہ چھائے ہوئے ہیں, ان گداؤں کا کیا پوچھتے ہو, وہ زمانے پہ چھائے ہوئے گئے. تیس پاروں میں جو کچھ لکھا ہے سر بسر سیرت مصطفیٰ ہے, تیس پاروں میں جو کچھ لکھا ہے سر بسر سیرت مصطفیٰ ہے.